पाकिस्तानी औरत का बॉयफ्रेंड नहीं हो सकता, निकाह का अपना ही एक डायरेक्ट निकाह। अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, इन सियासतदानों और एक्टर्स की ज़िंदगी बड़ी अजीब सी होती है और इनको कभी कभार तो पता ही नहीं चलता कि हमने इंटरव्यू में क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना। बाज़ औक़ात ये ऐसी बातें कर जाते हैं जो इन्होंने पिछले इंटरव्यू में या फिर चंद सालों में कुछ ऐसा किया होता है जिसके बारे में ये खुद भूल चुके होते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि अवाम नहीं भूली होती। और इनका ये दोगलापन जब भी सामने आता है और जब भी कभी अपने इंटरव्यू में ये दोगलापन दिखाते हैं तो वो इंटरव्यू इनके गले पड़ जाता है। इसी तरह से ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की हीरोइन दुरे फिशा ने भी एक ऐसा इंटरव्यू दिया जिसके बारे में वो ये समझ रही थी कि अगर मैं पाकिस्तानी मर्दों के बारे में इस तरह की बातें करूंगी तो शायद हो सकता है कि लोग मेरे बारे में वाह करने लग जाएं, लोग मेरी तारीफें करने लग जाएं और फेमिनिस्ट मेरा साथ देने लग जाएं। लेकिन उनका ये इंटरव्यू उनके अपने गले पड़ गया और कहने वाले कहने लग गए कि ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद में इतनी हसीन, मासूम और दिलचस्प नजर आने वाली लड़की का दिल इतना दोगलेपन का शिकार हो सकता है, हम सोच भी नहीं सकते थे। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि उन्होंने किस तरह से अपने माजी को भुलाकर एक नए माजी की कहानी लिखकर लोगों को सुना दी और किस तरह से वो अपने आप को मासूम साबित करना चाह रही हैं, लेकिन दर हकीकत उनकी जिंदगी में कुछ और हुआ था और वो कहना कुछ और चाहती थी लेकिन कह ना पाई। क्यों? चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि असल कहानी क्या है। अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में उनसे बहुत सारे कंट्रोवर्शियल सवाल किए गए, लेकिन एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये कहा, जब उनसे ये पूछा गया कि आप शादी कब कर रही हैं, तो हमेशा की तरह जितनी भी पुरानी हमारी एक्ट्रेसेस हैं जिनकी 50-50 साल उम्र हो चुकी है, अंदरूने खाना न जाने उनकी कितनी शादियां हो चुकी हैं, लेकिन वो आज भी यही कहती हैं कि मैं 30s के अंडर हूँ और मेरी अभी तक शादी नहीं हुई, मैं अभी लड़की हूँ। इन्हीं की तरह दुरे फिशा ने भी कहा कि अभी तो मेरी उम्र क्या है, अभी तो मैं बच्ची हूँ, अभी मैं शादी नहीं करना चाहती, अभी मैं इन झंझटों में नहीं पड़ना चाहती। और फिर आप सभी तो जानते हैं कि ये होस्ट और एंकर इतने तेज होते हैं कि वो अपने मतलब की बात उगलवाई लेते हैं और फिर होस्ट ने अपनी तरफ से तीर छोड़ा और एग्जैक्ट जाकर वो पॉइंट पर लगा। जब उनसे ये सवाल किया गया कि चले आप शादी नहीं करना चाह रही लेकिन आपका कोई बॉयफ्रेंड वगैरह तो होगा, किसी से मोहब्बत तो होगी, कोई डेट शेट वेट, तो इसका जवाब उन्होंने वो दिया जिसकी मैं उम्मीद भी नहीं कर सकता था, बल्कि मैं क्या सारे मीडिया वाले सोच भी नहीं सकते थे कि दुरे फिशा अपने माजी को इतनी जल्दी भूल जाएंगी। वो कहती हैं कि मैं पाकिस्तान में बॉयफ्रेंड रखने का सोच भी नहीं सकती। पाकिस्तानी अवाम के सामने अगर आप बॉयफ्रेंड रख ले तो समझ लें कि औरत की जलालत हो जाती है। पाकिस्तानी औरत का बॉयफ्रेंड नहीं हो सकता, पाकिस्तानी वुमेन कांट हैव बॉयफ्रेंड। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मैं बॉयफ्रेंड और डेटिंग कल्चर को कभी प्रमोट ही नहीं करती और ना ही उसको पसंद करती हूँ। मैं जिससे पसंद करूंगी डायरेक्ट शादी करूंगी, डायरेक्ट निकाह करूंगी, उसके साथ डेट शेट नहीं मारूंगी। निकाह का अपना ही एक निकाह का, नो डेटिंग डायरेक्ट निकाह। अच्छा, चलिए आपको थोड़ा बहुत याद करवाते हैं। आप लोगों को याद होगा कि आप उमर शहजाद के साथ जब आपका एक अफेयर चल रहा था, आपने जब इस इंडस्ट्री में कदम रखा था, जब उमर शहजाद भी नए नए थे, आप भी नई नई थी, आप दोनों की कितनी मोहब्बत थी, आप दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते थे। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, उमर शहजाद ने तमाशा में सारा भांडा फोड़ दिया था। और आपने ये भी कहा कि मैं डेटिंग कल्चर को बिल्कुल पसंद नहीं करती। तो सवाल ये है कि उमर शहजाद के साथ जब आप इंग्लैंड, अमेरिका, यूरोप, कनाडा सारी जगह पर घूम रही थी और एक ही जगह पर आप दोनों की सेम तस्वीरें एक ही टाइम पर पब्लिक हो रही थी, तब आप दोनों अकेले वहां क्या कर रहे थे? ये मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि उस इंटरव्यू के नीचे जाकर आप देखें तो उमर शहजाद उमर शहजाद उमर शहजाद कई बार लोगों ने लिखा हुआ था। और साथ में बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इनकी पोस्ट पर भी जाकर लिखते हैं उमर शहजाद के बारे में सुनाओ। और आपको बताता चलूं कि उमर शहजाद और ये दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे और उमर शहजाद ने तमाशा में बताया था कि यार मैंने उसकी बहुत मिन्नतें की, लेकिन मेरी लाख मिन्नतें करने के बावजूद भी मैंने उसे यहां तक भी कहा कि तुम बिल्कुल मुझसे खत्म ना करो, थोड़ा अरसा ब्रेक ले लो, मुझसे थोड़ा दूर हो जाओ, लेकिन इस तरह से बिल्कुल खत्म ना करो। उमर शहजाद का जिस तरह से वो अंदाज था अपनी सारी कहानी बताने का, वो कोई भी समझने वाला या दिल रखने वाला इंसान दुखी हो सकता था, आपदीदा हो सकता था। लेकिन क्या करें, उस वक्त इनका ड्रामा इतना हिट हो चुका था, कैसी तेरी खुदगर्जी, इनको लगता ही नहीं था कि उमर शहजाद और इनका कैलिबर एक है। अब उमर शहजाद ये बताने लगे, मेरे साथ अपने कैरियर को स्टार्ट करने वाली दुरे फिशा आज मेरे कैलिबर की नहीं रही थी, बल्कि मेरे कैलिबर से बहुत ऊपर जा चुकी थी, इसलिए उनको लगता था कि उमर शहजाद अब शायद मेरे टाइप का नहीं रहा। अब जाहिर है कि अगर आप वाकई डेटिंग कल्चर को पसंद नहीं करती, बॉयफ्रेंड रखना पसंद
نہیں کرتی تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر عمر شہزاد کے ساتھ آپ نے پورا یورپ کیسے گھوما, کس رشتے سے گھوما. اور یہ بات میں نہیں کہتا ہوں, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, بلکہ آپ عمر شہزاد سے پوچھ سکتے ہیں. عمر شہزاد کا جا کر تماشا میں وہ پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں, وہ باتیں سن سکتے ہیں. اور وہ جو آپ سے بے پناہ محبت کرتا ہو, آپ کو چاہتا ہو, آپ کو اپنی دلہن بنانا چاہتا ہو, اور آپ اس کو اپنے کیلیبر کی وجہ سے چھوڑ کر چلے جاؤ. حالانکہ جب آپ دونوں نے سٹارٹ کیا تو ایک جیسے تھے, لیکن آپ کو اللہ نے کامیابیاں اور عزتیں زیادہ دے دی, تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ آپ اس کو چھوڑ کر چلے جائیں. اور پھر صحافی نے اپنا ایک اور تیر چھوڑا, اور وہ بھی آ کر ایگزیکٹ پوائنٹ پر لگا جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ پاکستانی مردوں کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ پاکستانی مرد جو شادی شدہ ہیں وہ ایک نمبر کے ٹھرکی ہیں. ہائے ہائے ہائے, کیا بات کی آپ نے, واقعی کمال بات کی ہے. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ پاکستانی شادی شدہ مردوں کو آخر ٹھرکی بنایا کس نے ان کو مجبور کیا کہ اپنے گھر کی سیدھی سادی مجبور اور شریف مظلوم قسم کی عورت کو چھوڑ کر حسین و جمیل اور سمارٹ اور ماڈل ٹائپ کی نظر آنے والی لڑکیوں کے پیچھے یہ ٹھڑک جھاڑتے ہوئے چلے جاتے ہیں. آخر آپ نے کبھی کیا دیکھا ہے کہ کوئی بہت ہی شریف مظلوم سیدھی سادی پردے دار عورت کے پیچھے کسی مرد کو جاتے ہوئے؟ کوئی ایسا بے غیرت مرد نہیں ہوتا جو شریف سیدھی سادی اور مظلوم عورت کے پیچھے اپنے ٹائم کو ضائع کرے, اپنا پیسہ ضائع کرے. اور یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہوں گا کہ پاکستان میں بہت سارے ایسے مرد ہیں جن کے پاس اتنا روپیہ پیسہ ہے, لیکن ان کی جو دوستیں ہیں وہ بڑی بڑی ماڈلز اور سپر سٹارز ہیں. لیکن کبھی آپ نے سوچا, کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی غریب شخص کی کوئی ماڈل یا پھر سپر سٹار کوئی دوست ہو؟ لیکن اگر آپ اٹھا کر دیکھیں ہسٹری, جتنی بڑی سپر سٹارز ہیں شوبز چھوڑتی ہیں, شادی کس سے ہوتی ہے؟ ایک مالدار بندے سے. جتنی بڑی ایکٹریس ماڈل ہوگی اتنے امیر اور اتنے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ اس کی دوستی ہوگی. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کسی بھی بڑی ماڈل یا پھر ایکٹریس کا کوئی غریب ماڑا سا دوست ہو؟ کبھی نہیں ہوگا. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کسی بڑی ایکٹریس نے کسی غریب سے بندے کے لیے شوبز انڈسٹری چھوڑی ہو؟ کبھی نہیں ہوا. آپ انڈیا کی وہ بہت بڑی ایکٹریس ہے, میں نام نہیں لینا چاہ رہا, بہرحال اگر اس کی تصویر میں لگا دوں تو آپ دیکھ لیں کہ اس نے شادی کس سے کی؟ ایک بہت بڑے ڈائمنڈ کے تاجر سے, مطلب ہیروں کے تاجر سے اس نے شادی کی, اتنے بڑے امیر آدمی سے. اور بہت ساری پاکستانی ایکٹرز ہیں جنہوں نے شوبز انڈسٹری کو چھوڑا, لیکن انہوں نے شادی کس سے کی؟ ارب پتی لوگوں سے. کبھی آپ نے دیکھا ہے کسی ٹھیلے والے خوبصورت لڑکے کے ساتھ, چائے والے کے ساتھ اس کی دوستی ہوگی؟ نہ. پاکستانی عوام ٹھرکی نہیں ہے, پاکستانی مرد ٹھرکی نہیں ہے. ٹھرکی بنانے والا کون ہے پہلے یہ دیکھنا چاہیے. آپ کرنے والے تو یہ بھی سوال کرتے ہیں, آپ جیو کے بڑے بڑے پروگرامز اٹھا کر دیکھیں, سہیل وڑائچ پہلا سوال ہی یہ کرتا ہے, اتنا بڑا گھر اور اتنا عالی شان رہن سہن کیسے کرتی ہیں؟ کون سپورٹ کرتا ہے؟ کیا کوئی سیاستدان ہے؟ ہر سال ایک نئی گاڑی بھی لیتی ہیں. یہ سوال میں نہیں کرتا ہوں, بہت بڑے بڑے اینکرز, بہت بڑے بڑے صحافی کرتے ہیں. ان کے پاس آپ سے پوچھنے کے لیے بہت سارے سوال ہوتے ہیں, لیکن آپ کے پاس جواب نہیں ہوتا. اسی طرح سے یہ سوال تو بنتا ہے کہ سال میں ایک پروجیکٹ کرنے والی ایکٹریس, ایک فلم کرنے والی ایکٹریس 2-3 کروڑ روپے کی, 4 کروڑ روپے کی گاڑی ہر سال چینج کیسے کرتی ہے, اور اتنا عالی شان گھر کیسے چلاتی ہیں؟ سوال تو یہاں بنتا ہے. پھر آپ کہتی ہیں کہ ہم ڈیٹنگ اور ان چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتے. خیر, میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں اوورال بات کر رہا ہوں. میں تو یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایکٹریس واقعی اپنا لائف سٹائل کیسے مینٹین کرتی ہیں. اصل میں بات یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ اس طرح کی باتیں میں نے بہت ساری ایکٹریسز کے منہ سے سنی ہیں, اور بہت ساری جگہوں پر میں نے ان کا دوگلا پن بھی دیکھا. جس طرح سے سیاست میں لوگ دوگلا پن دکھاتے ہیں, اسی طرح سے یہ ایکٹریس بھی دکھاتی ہیں اور ایکٹرز بھی دکھاتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, انہوں نے اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے لوگوں کے ساتھ ریلیشن رکھے ہوتے ہیں, ان کے تعلقات ہوتے ہیں, لیکن جن کو انہوں نے چھوڑ دیا ہوتا ہے, جنہوں نے ان سے سچی محبت کی ہوتی ہے. بات تو یہ ہے کہ ان لوگوں کے دلوں پر بہت تکلیف گزری ہوتی ہے جو لوگ ان سے محبت کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کسی کو کسی کے کیلیبر کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں, یہ سوچ کر کہ اب اس کا میرا بالکل, کیونکہ آپ کو سمجھانے والے آپ کے ارد گرد بڑے لوگ ہوتے ہیں کہ اگر اب تم اس کے ساتھ چلو گی. آپ دیکھیں ہیرا مانی کو دیکھیں, مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے. ہیرا مانی بہت زیادہ کام کرتی ہے, مانی کام کرتے ہیں, لیکن ہیرا جہاں بھی بیٹھتی ہے یہی کہتی رہتی ہے, مانی مانی ہے, مانی کی وجہ سے میں انڈسٹری میں آئی, مانی کی وجہ سے آج جو کچھ ہوں میں مانی کی وجہ سے ہوں. اس جہاں میں بہت سارے اور بھی لوگ ہیں جو محبت کی خاطر بہت کچھ کر جاتے ہیں, اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے, اس کو خوش رکھنے کے لیے سب کچھ قربان کر دیتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگوں کو یوں لگتا ہے کہ یہ میرا فیصلہ ٹھیک ہے. لیکن اگر فیصلہ ٹھیک ہے تو پھر ماضی کو ڈسکس نہ کریں اور ایسی باتیں نہ کریں جس سے دوسروں کا دل دکھے. جو بھی سنتا ہوگا, اب میں یہ بات کرتا ہوں,
عمر شہزاد جب یہ باتیں سنتے ہوں گے تو ان کو کیسا لگتا ہوگا؟ اس بارے میں آپ لوگ اپنی رائے ضرور دیجیے گا. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ جب آپ کو کسی سے محبت ہو جائے نا اور آپ اسے کہیں کہ میں تمہارے لیے مرتا مٹتا ہوں تو پھر آخری دم تک اس کا ساتھ نبھائے, اس کو نہ چھوڑیں بھائی. اس کو کیوں چھوڑ دیں؟ کیا پتا کل ایک دم سے عمر شہزاد کلک کر جائیں اور آپ کا میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ کا کیریئر خراب ہو یا آپ کو کوئی ناکامی کا سامنا کرنا پڑے, لیکن یہ شوبز انڈسٹری ہے, یہاں پر چڑھتے سورج کی پوجا کی جاتی ہے. کیا پتا کل عمر شہزاد کا کوئی ایک ڈائلاگ اتنا ہٹ ہو جائے جو آپ کی ساری کامیابیوں پر بھاری ہو سکتا ہے. اسی طرح سے اور بہت ساری ایکٹریسز ہیں جن کے بارے میں اگر ہم بات کریں, یا ایکٹرز ایسے بہت سارے ہیں جنہوں نے صرف دوسری لڑکیوں کو ایک سیڑھی کے طور پر استعمال کیا, شوبز انڈسٹری میں اپنا نام بنایا اور اس کے بعد ان کو بالکل فارغ کر دیا. یار یہ بھی بہت بڑی زیادتی ہے, کیونکہ یہ زندگی کا جو کھیل ہے یہ ختم ہونا ہے, اور ختم ہونے کے بعد اس کا انجام ہونا ہے, اور انجام جب ہوگا تو پھر آپ سوچیں سزائیں تو ملیں گی. جب سزائیں ملیں گی تو پھر آپ کو دکھ ہوگا. آپ اس دنیا میں واپس آنا چاہیں گے سب کچھ ٹھیک کرنے کے لیے, لیکن موقع نہیں ملے گا. اپنا خیال رکھیے گا, میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. اللہ حافظ.